नाजरीन कराम, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला का फरमान है, नमाज पढ़ा करो क्योंकि नमाज गुनाहों को इस तरह गिरा देती है जैसे दरख्त से पत्ते गिरते हैं। एक मर्द अगर औरत से मोहब्बत करता है तो उसके लिए जन्नत बनता है, और अगर औरत मर्द से मोहब्बत करती है तो उसके लिए सुकून। कभी कभी इंसान मोहब्बत में इतना गुम हो जाता है कि खुद को भूल जाता है, मगर मोहब्बत हमेशा याद रखती है कि कौन सच्चा था। जिंदगी में जब कोई तुम्हें छोड़ दे तो गम ना करना, क्योंकि जो तुम्हें छोड़ता है वो दरअसल खुद को तुम्हारी दुआ से महरूम कर लेता है। अक्सर औकात इंसान को उस वक्त समझ आती है कि वो कितना खुश नसीब था जब वो खुशी उससे छिन जाती है। इंसान जब अपने दिल से किसी का गम निकाल देता है तो अल्लाह उसके दिल में सुकून भर देता है। मोहब्बत में सबसे खूबसूरत लम्हा वो होता है जब दो दिल एक दूसरे की खामोशी समझने लगे। अल्लाह जब किसी से नाराज होता है ना तो उसके दिल से नमाज का सुकून छीन लेता है। जो तुम्हें वक्त देता है वो तुम्हें अहमियत देता है, और जो तुम्हें अहमियत देता है वो तुमसे मोहब्बत करता है। कभी किसी के एहसासात से खेल मत करना, क्योंकि दिल टूटने की आवाज अल्लाह तक पहुंचती है। इंसान जितना ज्यादा गुनाहों में डूबता है ना, उतना ही उसका दिल सख्त हो जाता है। अगर कोई तुम्हें समझने लगे तो उसको खो मत देना, क्योंकि समझने वाले लोग किस्मत से मिलते हैं। जब अल्लाह तुम्हें सब्र दे रहा हो तो समझ लो कि वो तुम्हें किसी बड़े इनाम के लिए तैयार कर रहा है। कभी कभी जिंदगी में एक सजदा हजारों आहों से बेहतर होता है। अगर तुम्हें सुकून चाहिए तो दिल से मेरी मर्जी को निकाल दो, कह दो जैसे अल्लाह की मर्जी। जो लोग तुम्हारी खामोशी को समझ जाते हैं वही तुम्हारे असल हमदर्द होते हैं। अल्लाह जब किसी से मोहब्बत करता है ना तो उसकी जिंदगी में ऐसे वाकयात लाता है जो उसे दुनिया से नहीं बल्कि अल्लाह से जोड़ देते हैं। किसी के दिल में अपनी जगह बनाना मुश्किल नहीं, मगर उस जगह को कायम रखना सब्र, सच्चाई और खलूस मांगता है। जो लोग दूसरों को दुआओं में याद रखते हैं उनकी जिंदगी में बरकत कभी खत्म नहीं होती। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला का फरमान है कि लोगों से डरना छोड़ दो, क्योंकि इज्जत और रिज़्क किसी के हाथ में नहीं। अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब देता है। सब्र, शुक्र, जिक्र और फिक्र ये चारों बहुत बड़ा दर्जा रखते हैं। सब्र मुश्किल को टाल देता है, शुक्र नेमत को बढ़ा देता है, जिक्र दर्जात को बुलंद करता है, और फिक्र गुनाहों से रोकती है। जब भी दुआ मांगो तो अपनी औकात देकर नहीं बल्कि अपने रब की शान देकर मांगो। हम लोग नेक बनना नहीं चाहते, सिर्फ नेक दिखना और नेक कहलाना चाहते हैं, और ये मुनाफिकत का सबसे बड़ा और आला दर्जा है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला का फरमान है, इंसान का सबसे बड़ा और बेहतरीन अमल मुआफ करना और भूल जाना है।
حضرت علی رضی اللہ کا فرمان ہے کہ اپنے دن کا آغاز صدقہ دینے سے کرو تو اس دن تمہاری کوئی دعا رد نہیں ہوگی۔ جو انسان یہ سمجھ جاتا ہے کہ اللہ جو کرتا ہے وہ ہمارے لیے بہتر ہوتا ہے، وہ کمال کا ایمان رکھتا ہے۔ جس زبان سے جھوٹ نکلنا بند ہو جاتا ہے اس زبان سے نکلی ہوئی ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ کسی کے ساتھ چھوڑنے سے پہلے یہ ضرور سوچ لینا کہ اس کے ساتھ اب تک کیوں تھے۔ بچوں کے چہرے پر اتنا نور اس لیے ہوتا ہے کہ وہ شرارتیں تو کرتے ہیں مگر سازشیں نہیں کرتے۔ نماز کو چھوڑنا صرف عبادت ترک کرنا نہیں بلکہ اللہ کی ملاقات کے لیے بلانا اور انسان کا نہ جانا بھی ہوتا ہے۔ میں تیری ہر رضا میں راضی ہوں یا رب، بس تم اپنے علاوہ کسی کا محتاج نہ بنانا۔ اور جس دن تم نے مان لیا کہ اللہ جو فیصلہ کرے گا وہ تمہیں قبول ہے، اس دن کے بعد سے ہر فیصلہ تمہارے حق میں ہوگا۔ جسے کھو دیا تم نے وہ رب کی رضا تھی، جواب تمہارا ہوگا وہ تمہارے صبر کا صلہ ہوگا۔ اور جو تم سے نہیں ہوتا وہ اللہ پر چھوڑ دو، اللہ سب سنبھال لے گا، بس اس پر توکل رکھو۔ دعا کرتے رہو اور دیکھنا ایک دن تمہاری کہانی کن فیکون پر ختم ہوگی۔ بات تو ساری یقین کی ہوتی ہے، بس کوئی اللہ کے لیے سب چھوڑ دیتا ہے اور کوئی اللہ پر ہی سب چھوڑ دیتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ یقین رکھو اگر تم نے اپنی دعائیں اللہ کے سپرد کر دی ہیں تو وہ دعائیں طویل سفر کے بعد خوبصورت منزل ہی لائیں گی۔ ہم سب کچھ برداشت کر لیتے ہیں مگر اپنوں کے لہجے سے مسلسل ٹپکتی بیزاری اور تلخ رویے ہمیں توڑ کر رکھ دیتے ہیں۔ معذرت کا لفظ صرف اس شخص کے لیے ہوتا ہے جس کے پاؤں پر آپ نے قدم رکھا ہو، اس لیے نہیں جس کے دل کو آپ نے کچلا ہو۔ اور پھر من پسند شخص کا بچھڑ جانا زندگی کے سارے ذوق کھا جاتا ہے۔ انسان پریشانیوں کی گنتی کرنے کا ماہر ہے لیکن نعمتوں کا حساب کرنا بھول جاتا ہے۔ اس سے بڑھ کر اللہ کی محبت کی کیا دلیل چاہیے؟ اتنے گناہوں کے باوجود بھی وہ ہمیں ڈانپ کر لوگوں میں عزت دیتا ہے۔ اچھے لوگ سڑک کے کنارے لگی روشنیوں کے مانند ہوتے ہیں جو فاصلے تو کم نہیں کرتے مگر سفر آسان ضرور کر دیتے ہیں۔ وہ انسان آپ کی کبھی قدر نہیں کرے گا جس کے لیے آپ ہر وقت حاضر رہتے ہیں۔ ایک دن ہم ایک دوسرے کو یہ سوچ کر کھو دیں گے کہ وہ یاد نہیں کرتا تو میں اسے کیوں یاد کروں۔ رزق کا وعدہ بھی ہے پھر بھی سب پریشان ہیں، مغفرت کا وعدہ بھی نہیں پھر بھی کوئی پرواہ نہیں۔ ہر وقت اپنا تن اور من پاک رکھو، کیا پتا کب اللہ سے ملاقات ہو جائے۔ اللہ کا بنایا ہوا ہر انسان خوبصورت ہے، بس کمی ہمارے اخلاق اور رویوں میں ہے۔ صرف اپنی چاہت کا مل جانا معجزہ نہیں بلکہ اللہ کی رضا میں راضی ہونا بھی ایک معجزہ ہے۔ اتنی خوبصورتی سے مانگو جتنی خوبصورتی سے اس کا دل دکھایا ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے جو شخص تمہارے خون میں سے نہ ہو مگر پھر بھی تمہیں عزت دے اور پیار دے تو بے شک وہ تمہارے لیے بہترین رشتہ ہے۔
استغفار کی توفیق تمہارے کامیاب ہونے کی پہلی نشانی ہوتی ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ لوگوں کی سازشیں آپ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی، تمہارا رب بہترین چال چلنے والا ہے۔